السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آئی پلس ٹی وی الحمدللہ کروڑوں گھروں تک پہنچ رہا ہے اور یہ اسلامی فیملی چینل ہے۔ الحمدللہ مختلف قسم کے پروگرام اس میں دکھائے جاتے ہیں اور میں پرسنلی اس کو اچھی طریقے سے جانتا ہوں۔ کئی علماء اس کے اوپر آتے ہیں اور آپ لوگوں کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں اپنی باتیں رکھتے ہیں۔ الحمدللہ مجھے بھی آپ نے کئی پروگراموں میں دیکھا ہے، یہ آپ لوگوں کی محبت ہے۔ آپ اسی طریقے سے اس سے جڑے رہیے، اس کے لیے دعائیں کیجئے۔ اور الحمدللہ یہ رجسٹر چینل ہے، آپ اپنے کیبل آپریٹر سے ملیے، ان کو بتائیے، اپنے رشتہ داروں کو بتائیے اور اس سے جڑے رہیے، دعا بھی کرتے رہیے۔ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے، سب لوگ مل کے ہاتھ ملائیں، آگے بڑھیں تاکہ یہ دین کا کام چلتا رہے اور ہم لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ ہو جائے۔ بھولیے گا نہیں، یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سپورٹ آئی پلس ٹی وی، آپ اپنی زکات اور ڈونیشن کی رقم اس سال آئی پلس ٹی وی کو ضرور دیں اور اس نیک کام میں ہمارا ساتھ دینے کا اجر پائیں۔ زکات اور ڈونیشن دینے کے لیے 9588888826 پر کال کریں یا آن لائن ٹرانسفر کریں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔